بنگلادیش کرکٹ ٹیم تاریخ رقم کرنے کے قریب پاکستان کی اپنے ہی گھر میں ٹیسٹ سیریز میں وائٹ واش یقینی دوسرے ٹیسٹ میں 185 رنز ہدف کے تعاقب میں بنگلادیش نے 4 وکٹ پر 162 رنز بنا لیے جیت کے لیے صرف 23 رنز درکار پہلے ٹیسٹ میں بھی پاکستان کو یک طرفہ مقابلے میں 10 وکٹوں کی عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا دانیال چودری نے سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 23 کرنے کا بل قومی اسمبلی میں پیش کر دیا بیرسٹر گوہر کی بل کی مخالفت کہا کہ آئین کے تحت ایسی ترمیم صرف حکومت لا سکتی ہے پرائیویٹ ممبر بل میں سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد پر قانون سازی نہیں ہو سکتی پاکستان میں سپریم کورٹ سال میں 155 دن جبکہ بھارت میں سپریم کورٹ 190 دن کام کرتی ہے ہمیں مقدمات کے التوا کے خاتمے کے لیے سپریم کورٹ کے کام کرنے والے دنوں کو بڑھانا چاہیے اسپیکر نے بل کو فی الحال مؤخر کر دیا حکومت نے فی الحال ججز کی تعداد بڑھانے کے حوالے سے حتمی فیصلہ نہیں کیا اس معاملے کو تفصیل سے دیکھ کر فیصلہ کریں گے وزیر قانون اعظم نظیر تارڑ کا ایوان میں اظہار خیال کہا کہ سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 17 ہے ملک کی آبادی 25 کروڑ ہو چکی پہلے انگریز جج بحری جہازوں پر انگلستان جاتے تھے اس لیے سپریم کورٹ 60 دن کی 2 چھٹیاں کرتی تھی اب یہ چھٹیاں کم ہونی چاہیے نور عالم خان کا عدلیہ کے از خود نوٹس اختیار سے متعلق آئینی ترمیم کا بل قومی اسمبلی میں پیش ترمیمی بل کے مطابق سپریم کورٹ میں عوامی نوعیت کے مقدمات کم سے کم 9 ججز پر مشتمل بینچ سنے گا متاثرہ فریق سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف 30 روز میں اپیل دائر کر سکے گا نور عالم نے توہین عدالت کی منسوخی کا قانون کا بل بھی پیش کر دیا اسپیکر ایاز صادق نے دونوں بلز قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے قانون و انصاف کو بھجوا دیے گزشتہ سال اگست میں مہنگائی کی شرح 27% تھی اس سال سنگل ڈیجٹ میں آ گئی مہنگائی کا بوجھ کم ہو رہا ہے سفر مشکل ہے لیکن ناممکن نہیں وزیر اعظم شہباز شریف کا وفاقی کابینہ کے اجلاس میں اظہار خیال کہا کہ آئی ایم ایف کا موجودہ پروگرام پاکستان کی تاریخ کا آخری پروگرام ہونا چاہیے آئی ایم ایف کی تمام شرائط وقت پر پوری ہو جائیں گی رائٹ سائزنگ اور ڈاؤن سائزنگ میں تیزی لانا ہوگی آئی ایم ایف نے بجلی کے بلز پر سبسڈی دینے سے اتفاق نہیں کیا آئی ایم ایف کا موقف ہے کہ مرکز اور صوبائی حکومتیں بجلی بلز پر سبسڈی دینے کی مجاز نہیں ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق آئی ایم ایف نے پنجاب کی طرف سے بجلی بلز پر سبسڈی دینے پر اعتراض کیا آئی ایم ایف کے مطابق بجلی بلز پر سبسڈی سے قرض پروگرام کی منظوری خطرے میں پڑ سکتی ہے وزارت خزانہ نے خط لکھ کر صوبائی حکومتوں کو بجلی بلز پر سبسڈی نہ دینے کی ہدایات دے دیں آئی ایم ایف کے مطابق ترقیاتی پروگرام کے لیے مختص فنڈز کو بجلی بلز پر سبسڈی کے لیے مختص نہیں کیا جا سکتا آئی ایم ایف کے مطابق ستمبر تک سبسڈی واپس لی جائے آئی ایم ایف کو ٹارگیٹڈ سبسڈی پر اعتراض نہیں بی آئی ایس پی کے ذریعے مستحق طبقے کو سبسڈی دی جا سکتی ہے وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی جیو نیوز سے گفتگو کہا کہ رواں ہفتے وزرائے اعلیٰ سے بات چیت ہوگی ملک بھر میں یکساں پالیسی نافذ ہوگی وفاقی سیکرٹری خزانہ بھی صوبائی سیکرٹری سے بات چیت کریں گے اسی مہینے صوبوں سے مل کر قومی مالیاتی معاہدہ تیار کیا جائے گا اس وقت ودہولڈنگ ٹیکس میں اضافے کی کوئی تجویز زیر غور نہیں تاجروں پر آئے ٹیکس واپس لینے کا مطلب ہے کہ ٹیکس تنخواہ دار مینوفیکچرنگ سیکٹر سے لیا جائے ایسا نہیں ہو سکتا تاجروں کو ہر سہولت دیں گے ان کے جائز مطالبات مانیں گے سوسائٹی کے ہر شعبے کو ٹیکس ادا کرنا ہوگا اس کے بغیر ملک ترقی نہیں کر سکتا کوئی غلط کام کیا ہی نہیں تو معافی کس بات کی مانگے ہم صرف اپنے رب سے معافی مانگتے ہیں اور کسی سے نہیں نو میں واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج لائیں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا بانی پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب کی میڈیا سے گفتگو کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے مذاکرات کے معاملات دیکھنے کے لیے صرف اچکزئی کو آگے کیا ہے ہمیں کسی کی منت ترلے کرنے کی ضرورت نہیں منتیں ترلے خواجہ آصف کیا کرتے تھے 8 ستمبر کو بانی پی ٹی آئی کے حکم کے مطابق جلسہ کریں گے چاہتے ہیں پاکستان سرسبز ہو جی ایم سید کے سندھو دیش کے نعرے کا مقابلہ ہم نے کیا آپ فیصلہ کر لیں کہ آپ کو 4.8 ملین ایکڑ زمین چاہیے یا پاکستان چاہیے
پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، پانی کی قلت پر وفاقی وزیر کی سربراہی میں کمیٹی بنانے کی تجویز، وفاقی وزیر نے کہا ہے کہ سندھ نے آمادگی ظاہر کی، یہ کب ہوا؟ یہ نگراں حکومت میں ہوا ہے، منتخب حکومت کے دور میں نہیں ہوا۔ وزیر پیٹرولیم مصدق ملک نے کہا ہے کہ گرین پاکستان انیشیٹو کے تحت بنجر علاقے کو زیر کاشت لایا جاتا ہے، پروگرام کے لیے 4.8 ملین ایکڑ زمین کی نشاندہی کی گئی ہے، 8,12,000 ایکڑ زمین دو صوبوں میں ایکوائر کی گئی، پنجاب اور سندھ نے کانٹریکٹ کے تحت زمین ٹرانسفر کر دی ہے، باقی دو صوبوں خیبر پختونخوا اور بلوچستان سے بات چیت جاری ہے۔ سندھ میں تھر پارکر، اسلام کوٹ اور ننگر پارکر میں مسلادھار بارشیں، دادو میں پانچویں روز بھی کاچو کے 150 دیہات کا زمینی رابطہ جوہی سے منقطع، رابطہ سڑکیں پانی میں ڈوب گئیں، منچر جھیل سے پانی، اڑل ٹیل اوور ہیڈ ریگولیٹر سے دریائے سندھ میں اخراج جاری، پنجاب کے شہر بھاولنگر، ملتان، لیا، حافظ آباد، کوٹ ادو اور ظفروال سمیت اکثر علاقوں میں وقفے وقفے سے بارش جاری، گلی محلے ندی نالوں کا منظر پیش کرنے لگے، فیڈرز ٹرپ کر جانے سے بجلی کی فراہمی بھی متاثر، گلگت بلتستان کے ضلع ستور کے بالائی علاقوں میں برف باری اور زمینی علاقوں میں بارش سے موسم سرد ہو گیا، سیلاب سے متاثر متعدد واٹر چینل بھی اب تک بحال نہ ہو سکے۔ بیوایا مجا ٹے پٹ در بدر ویٹا آئیں اِسی ڈاڑی تقبیل ہے اصا کے اصان جو کیری کون تھا بدھن اصل اکیل کھڈاں تو ونوں کیری پکون اصان جو بندوبست کیری پکون نتھو کرے نہ سر پر چھت نہ کھانے پینے کا کوئی بندوبست۔ بدین میں سیلاب سے متاثرہ بیوہ خاتون شدید مشکلات کا شکار، سیلاب میں گھر ڈوبنے کے بعد بیوہ خاتون اپنے 3 بچوں کے ہمراہ سیم نالے کے پشتے پر پناہ لینے پر مجبور، کہتی ہیں کوئی سہارا نہیں، نہ کسی نے مدد کی، بچوں کو لے کر کہاں جاؤں۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کا کہنا ہے کہ کراچی میں صرف کل ہلکی سے درمیانی شدت کی بارش کا امکان ہے، مضافاتی علاقوں میں تیز بارش ہو سکتی ہے، کل مانسون ہوائیں حیدرآباد تک پہنچیں گی، آئندہ دنوں میں موسم گرم رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کی آج بالائی خیبر پختونخوا، خطہ پوٹوہار اور وسطی پنجاب میں چند مقامات پر مسلادھار بارش کی پیش گوئی۔ قلعہ سیف اللہ کے پہاڑی علاقوں میں کلاؤڈ برسٹ، پہاڑوں سے ریلے قریبی آبادیوں، فصلوں اور باغات میں داخل ہو گئے، لوگ گھر بار چھوڑنے پر مجبور، بلوچستان کو خیبر پختونخوا اور پنجاب سے ملانے والی N65 ہائی وے کئی مقامات پر سیلاب سے متاثر، پشین اور توبہ چکزئی چیک میں ڈیم ٹوٹ گئے، سیلابی ریلے پل اور کئی رابطہ سڑکیں بحالے گئے، ہرنائی شہر اور مختلف علاقوں میں بھی سیلابی صورتحال، یوب، کسدار اور تربت میں 5 بچے ڈوب کر جان بحق ہو گئے۔ قوم کا مستقبل، بارش اور گندے پانی سے گزر کر تعلیم حاصل کرنے پر مجبور، لاہور کے علاقے مانگا منڈی کے گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول میں بارش اور سیوریج کا گندا پانی داخل ہو گیا، طالبات کے لیے ڈیسک پتیٹر کر کلاسوں میں جانا کسی امتحان سے کم نہیں، طالبات کا اسکول سے جلد از جلد پانی نکالنے کے لیے احتجاج۔ چکوال کے علاقہ وٹلی میں بارشوں کے باعث گورنمنٹ بوائز پرائمری اسکول کی عمارت کا ایک حصہ مکمل گر گیا، اسکول کی عمارت گرنے سے طلبہ کی تعلیمی سرگرمیاں معطل ہو گئیں، ڈپٹی کمشنر کے مطابق اسکول کی عمارت گرنے والے دن اسکول میں چھٹی تھی، اسکول کی تعمیر تک بچوں کو دوسرے اسکول میں شفٹ کر دیا گیا ہے، حکومت پنجاب کے احکامات پر عمارت کی بحالی کا کام جلد شروع ہو جائے گا۔ بانی پی ٹی آئی کو اسٹیبلشمنٹ کی مخالفت کرنی ہے یا ان سے بات کرنی ہے، واضح فیصلہ کریں، اگر 9 مئی فالس فلیگ تھا تو بانی پی ٹی آئی اب کیوں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں؟ وزیر دفاع خواجہ آصف کا بانی پی ٹی آئی کو دو ٹوک پیغام، پروگرام آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ میں گفتگو میں کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی محمود اچکزئی کے ذریعے اس لیے بات چیت کرنا چاہتے ہیں تاکہ کل کو انکار کر سکیں کہ انہوں نے تو بات نہیں کی، محمود اچکزئی کر رہے تھے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا کہ ڈائیلاگ کس کے ساتھ ہونے چاہیے، تحریک انصاف پہلے ہی واضح کر چکی ہے، سیاسی جماعتوں سے مذاکرات سے متعلق بانی پی ٹی آئی نے محمود اچکزئی کو مینڈیٹ دیا ہے، محمود خان اچکزئی کی ثواب دید ہے کہ وہ کب کس پوائنٹ پر کس کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں،
महमूद खान अचकजई का कहना है कि एस्टैब्लिशमेंट समेत हर एक से बात करेंगे। एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत रहनुमाई के लिए नहीं बल्कि उन्हें वापसी का रास्ता देने के लिए करेंगे। तमाम जमातें आइन की बालादस्ती पर मुत्तफिक हैं। गुज़िश्ता रोज़ कौमी असेंबली में ज़ाहिर ख्याल करते हुए कहा कि मौजूदा मुल्की हालात में एक दूसरे पर तानाजनी मुनासिब नहीं। पार्टी लीडर बातचीत मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं और दूसरे अलग बातें करते हैं। मुज़ाकरात किसी को चिढ़ाने के लिए नहीं बल्कि मुल्क को मौजूदा बहरान से निकालने के लिए होने चाहिए। और बीवी की नाजेबा तस्वीर शेयर करने और ब्लैकमेल करने का जुर्म साबित होने पर कराची की जुडिशियल मजिस्ट्रेट अदालत ने मुलजिम फैजान को 9 साल कैद की सजा सुना दी। मुलजिम पर 90,000 रुपये जुर्माना भी आयद। मुलजिम ने अपनी बीवी की नाजेबा तस्वीर उसके भाई को बजरिया सोशल मीडिया भेजी और ब्लैकमेल किया। मुलजिम ने इस हरकत से मुद्दई और उसकी फैमिली की इज्जत को दागदार किया है। मुलजिम के वकील का अपने मौकल के मोबाइल फ़ोन के गलत इस्तेमाल का दावा। दिफा में कोई सबूत पेश नहीं किया।